subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। जमात नहुम के तारीख़ और सियासी साइंस के दूसरे वीडियो में आप तमाम का इस्तक़बाल है। सबक नंबर 6 है इंटरनेशनल प्रॉब्लम्स यानी बैनुल अक़वामी मसाइल। आज हम इसका दूसरा हिस्सा देखेंगे, माहौलियात पर मुबनी है। चलिए शुरुआत करते हैं। माहौलियात फ़ी ज़माना इंसानी हुकूक़ का मफ़हूम नहायत वसी हो चुका है और माना जाता है कि महफूज माहौल भी एक अहम इंसानी हक़ है। यानी महफूज माहौल होना, यानी जहाँ पर कोई गंदगी नहीं होगी, आलूदगी नहीं होगी, ऐसा माहौल इंसान का बुनियादी हक़ तस्लीम किया जा चुका है। 1970 ईस्वी में बैनुल अक़वामी सतह पर माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ की अहमियत व ज़रूरत को संजीदगी से महसूस किया गया। माहिरीन माहौलियात का मानना था कि बड़े पैमाने पर हो रही सनती तरक्की और बिजली की ज़रूरत में इजाफ़े की वजह से माहौल को ख़तरा लाहक़ हो गया। बिल्कुल यही बात है, यानी सनती तरक्की और बिजली की ज़रूरत में इजाफ़े की वजह से माहौल में बड़ी ख़राबी आ रही है। 22 अप्रैल 1970 ईस्वी को पहला यौम अर्ज़ यानी अर्थ डे मनाया गया। तो आज भी मनाया जाता है अप्रैल महीने में अर्थ डे। 22 अप्रैल को ज़राअत में बड़े पैमाने पर इस्तेमाल की जाने वाली कीमियाई खाद, कीड़े मार दवाएँ, गाड़ियों से निकलने वाला धुआँ, जौहरी भट्टियों से होने वाली तापकारी, तेल और कीमियाई गैसों का अखराज वगैरह वजूहात की बिना पर माहौल गैर महफूज होता जा रहा है। कई मसाइल पैदा हो रहे हैं। इस मालूमात के बाद माहौलियात के तहफ़्फ़ुज़ का मसला भी बैनुल अक़वामी बहस का मौजू बनता गया। अब देखिए, ये तो आज आम ज़रूरत बन गई है कि हम जो किसान खेती करते हैं वो कीमियाई खाद इस्तेमाल करते हैं, कीड़े मार दवाएँ इस्तेमाल करते हैं, और इंडस्ट्री से निकलने वाला धुआं या गाड़ियों का धुआं, गाड़ियाँ ज़रूरत बन गई है। फिर जो एटमी भट्टियाँ हैं, जौहरी भट्टियाँ हैं, वहाँ से होने वाली तापकारी, तेल और कीमियाई गैसों का अखराज, इससे क्या हो रहा है, बहुत सारे माहौलियाती मसाइल पैदा हो गए। 1990 ईस्वी के बाद आलमकारी की लहर की वजह से एक मुल्क का दूसरे मुल्क पर इन्हिसार और माहौलियाती मसाइल को हल करने में एक दूसरे के बाहमी ताउन की ज़रूरत महसूस होने लगी है। देखिए, 1990 के बाद से आलमकारी हुई, ग्लोबलाइजेशन हुआ, भारत ने भी इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और माहौलियाती जो तालमेल है बिठाने के लिए, मसाइल को हल करने के लिए भारत ने भी इसमें पेशरफ्त की है। माहौल की आलूदगी या तेल और गैस के अखराज से होने वाले नुकसानात किसी एक मुल्क तक महदूद नहीं रहते। इनके असरात तवील मुद्दती होते हैं। इसलिए इन मसाइल के हल के लिए तमाम ममालिक का बाहमी रजामंदी और ताउन के साथ काम करना ज़रूरी है। अब देखिए, जैसे कि गल्फ़ वार में 1991 में बड़े पैमाने पर तेल का रिसाव हुआ था। इराक़ ने कई तेल के टैंकर पलट दिए थे, आग लगा दी थी। उसी तरीक़े से फुकुशिमा प्लांट में 2011 में हुआ हादसा, तापकारी का अभी तक वहाँ माहौल है। या फिर जो दूसरी आलमी जंग में बड़े पैमाने पर एटमी हथियारों का इस्तेमाल किया गया था, उसकी वजह से जापान अभी तक उबर नहीं सका है। तो ये माहौल की तबाही के असरात है। नबातात और परिंदों की मुख्तलिफ़ अक़साम का ख़त्म होना, मिट्टी की ज़रख़ेज़ी। अब देखिए, माहौल की तबाही की वजह से न सिर्फ इंसान बल्कि जानवर और दीगर जानदार भी इससे बहुत ही ज़्यादा मुतासिर होते हैं, चाहे वो जानवर हो या परिंदे हो। अब उसकी वजह से और कौन कौन से मसाइल आते हैं, पानी की क़िल्लत, दर्जे हरारत में इजाफ़ा, बारिश के तनासुब में कमी बेशी, नदी नाले झरने तालाब का खुश्क हो जाना, नदियों और समंदरों की आलूदगी, नई नई बीमारियों का लाहक होना, तेज़ाबी बारिश, ओज़ोन की तह का पतला होना वगैरह माहौल की तबाही के ज़ाहिरी असरात हैं। देखिए, पानी की क़िल्लत बहुत पहले से ही है। दर्जे हरारत में बड़े पैमाने पर इजाफ़ा हो रहा है और उसकी वजह से माहौल में अदम तवाज़ुन पैदा हो रहा है। बारिश की तनासुब में कमी बेशी की वजह से क्या होता है, कभी नदी नालों में बाढ़ आ जाती है, कभी खुश्क हो जाते हैं। अब समंदरों में आलूदगी, यानी लोग कचरा डालते हैं तो उस कचरा समंदरों में फेंकने की वजह से समंदर के जो जानदार हैं उन्हें बहुत बड़ा नुकसान हो रहा है। नई नई बीमारियां लाख हो रही है, कहीं कैंसर हो रहा है, कभी कुछ हो रहा है। तेज़ाबी बारिश होती है, कभी ओज़ोन की तह पतला होने की वजह से जिल्द का कैंसर हो जाता है, ये भी एक किस्म की बीमारी है। कुछ असरात किसी ख़ास मुल्क तक महदूद रहने के बावजूद इनके तवील मुद्दती असरात की वजह से
وہ مسائل عالمی نوعیت حاصل کرتے ہیں، جبکہ کچھ مسائل بنیادی طور پر ہی عالمی نوعیت کے ہوتے ہیں۔ اب دیکھیے جو اوزون لیئر کا پتلا ہونا، اس کی وجہ سے جو اسکن کینسر کی بیماریاں ہو رہی ہے، یہ عالمی مسئلہ بن گیا ہے۔ اب ماحولیات کا تحفظ ایک نسل سے دوسری نسل تک پہنچانا ایک بہت ہی ضروری عمل ہے۔ اب پیرس اجلاس کے جو نکات تھے، یہ شریک ممالک کی تعداد، بحث کے موضوعات اور بھارت کے ذریعے پیش کیے گئے موضوعات، اس پر آپ اپنے طور پر ڈسکشن کر سکتے ہیں، یا آپ کو انٹرنیٹ پر مل جائے گا، گوگل پہ سرچ کریں گے تو وہاں پر آپ کو اس کے متعلق معلومات مل سکتی ہیں۔ چلیے دیکھتے ہیں اسٹاک ہوم سے پیرس اجلاس تک۔ بین الاقوامی سطح پر ماحولیات سے متعلق ہنگامی اور طویل مدتی مسائل پر بحث اور ان کے حل تلاش کرنے کے لیے 5 جون سے 16 جون 1972 کے درمیان اسٹاک ہوم میں ماحولیات سے متعلق اقوام متحدہ کا اجلاس منعقد کیا گیا۔ دیکھیے یہ پہلا اجلاس تھا جو 5 جون سے 16 جون کے درمیان 1972 میں اسٹاک ہوم میں ماحولیات سے متعلق اقوام متحدہ کا اجلاس تھا۔ اسی لیے ہم 5 جون کو یوم ماحولیات یعنی انوائرمنٹ ڈے مناتے ہیں۔ اس اجلاس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ آلودگی پر قابو پانے کے لیے تعاون کرنا تمام ممالک کی ذمہ داری ہے۔ بالکل ہے، تمام ممالک مل کر کام کریں گے تبھی آلودگی قابو میں آ سکتی ہے۔ ترقی پذیر ممالک نے یہ سوال اٹھایا کہ ترقی یافتہ ممالک ہی ماحولیات کو نقصان پہنچانے کے لیے زیادہ ذمہ دار ہے، لہٰذا ماحولیاتی آلودگی کو روکنے کے لیے ذمہ داری بھی انہیں قبول کرنا چاہیے۔ آج بھی ترقی پذیر ممالک کا یہی موقف ہے۔ اب دیکھیے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں ان کے پاس بڑے بڑے کارخانے، ایٹمی بھٹیاں اور دیگر چیزیں ہوتی ہے جس کی وجہ سے آلودگی بڑے پیمانے پر ماحول میں پھیلتی ہے، جبکہ ترقی پذیر ممالک میں ایسی بڑی انڈسٹریز ہوتی ہی نہیں ہیں۔ اس اجلاس کی ایک خاص بات یہ تھی کہ اس میں ماحولیات کے لیے کام کرنے والی غیر سرکاری تنظیمیں بھی موجود تھیں، یعنی NGOs موجود تھی۔ اس اجلاس میں عالمی دولت مشترکہ یعنی کامن ویلتھ کے تحفظ کا موضوع زیر بحث آیا۔ تمام ممالک نے اس بات پر اتفاق کیا کہ دولت مشترکہ کے تحفظ کی ذمہ داری تمام ممالک کی مشترکہ ذمہ داری۔ اب دیکھیے دولت مشترکہ کا مطلب یہ ہے کہ اس میں پوری دنیا کے ممالک اپنے اپنے وسائل کا تحفظ کرے اور ماحول کا بھی تحفظ کرنے کی ذمہ داری اٹھائے۔ اس اجلاس کے فوراً بعد اقوام متحدہ نے اقوام متحدہ ماحولیاتی پروگرام بنایا تھا، یعنی یہ 1972 میں ہی اقوام متحدہ کا ماحولیاتی پروگرام بن گیا تھا۔ اس اجلاس کے بعد کئی بین الاقوامی ماحولیاتی معاہدے طے ہوئے، ماحولیاتی تحفظ سے متعلق قوانین بنائے گئے، قومی اور بین الاقوامی سطح پر ماحولیات سے متعلق تحریکات کا آغاز ہوا۔ بین الاقوامی ماحولیاتی اجلاسوں میں ماحولیات کے بارے میں کیے گئے فیصلوں سے متعلق غیر سرکاری تنظیموں کی شرکت میں اضافہ ہوا، یعنی دیکھیے بڑے پیمانے پر ماحولیات کے متعلق بیداری آ رہی تھی اور غیر سرکاری تنظیمیں اور سرکار بھی اس میں حصہ لے رہی تھی۔ اسٹاک ہوم اجلاس کے دوسرے مرحلے میں 1992 عیسوی میں برازیل کے شہر ریو میں ماحولیاتی اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس اجلاس میں ہمہ جہت ترقی کے نظریے پر زور دیا گیا۔ پہلا اجلاس کہاں ہوا تھا؟ اسٹاک ہوم میں۔ دوسرا اجلاس، پہلا اسٹاک ہوم میں 1972 میں، دوسرا 1992 میں برازیل کے شہر ریو میں، اور اس میں ہمہ جہت ترقی کے نظریے پر زور دیا گیا۔ حیاتیاتی تنوع، جنگلات کا تحفظ، گرین ہاؤس گیسز اور موسموں کی تبدیلی جیسے مختلف موضوعات پر معاہدے کیے گئے۔ 1997 عیسوی میں کیوٹو میں منعقد اجلاس میں ترقی یافتہ ممالک کے لیے موسم میں ہونے والی تبدیلی کو روکنے کی غرض سے ایک میعاد مقرر کی گئی جس پر 15 برسوں تک عمل آوری لازمی تھی۔ یعنی 1997 میں کیوٹو کہاں پر ہے؟ جاپان میں ہے، اور وہاں پر ایک عالمی کانفرنس ہوئی تھی اور سب سے زیادہ زور دیا گیا تھا کہ ترقی یافتہ ملکوں کو 15 سال دیے جا رہے ہیں اور وہ 15 سال میں اپنی آلودگی کم کرنے کا بندوبست کر لیں۔ اس کے بعد نومبر 2015 میں پیرس میں موسمیات کی تبدیلی سے متعلق اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس اجلاس میں اس بات پر زور دیا گیا کہ تمام ممالک موسمیات کی تبدیلی اور درجہ حرارت میں ہونے والے اضافے کے تدارک کے لیے ایک دوسرے کا ساتھ تعاون کریں اور ترقی پذیر ممالک کو اس کے لیے درکار ٹیکنالوجی مہیا کرنے میں ترقی یافتہ ممالک مدد کریں۔
اب دیکھیے ترقی یافتہ ممالک ترقی کی ہوڑ میں تو آگے لگے رہتے ہیں اور ماحول پر توجہ نہیں دیتے، لیکن 2015 کی پیرس کانفرنس میں اس میں بڑے پیمانے پر بات آئی تھی کہ موسمیات کی تبدیلی، درجہ حرارت میں اضافہ، ان تمام چیزوں کی طرف جو بڑے ممالک ہیں، ترقی یافتہ ممالک ہیں، انہوں نے نظر ثانی کرنی چاہیے۔ اب بحر اعظم، سمندر کی گہرائی، ماحول، بیرونی خلا، جنیاتی دولت کا شمار عالمی دولت میں کیا جاتا ہے۔ یہ دولت دنیا کے تمام ممالک کی ملکیت ہے، اس لیے اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی دنیا کے تمام ممالک پر عائد ہوتی ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔